खिलाड़ों के इस पे सत्ता है कि वह रबिया शरीर से तमाम इंसान को इंसान जैसे को तफसील दे सकते हैं को अवसर के कर्मन चित को अवसर देना ये कर्म मैं अपने सहयोगों को जिंदगी को कैसा शरीर करने को नहीं इन नाल इंसान लगे पास शक्ति का इंसान को नुकसान ही होगा आसानी होगा यानी जो इंसान आसानी होती है नुकसान भी होती है जब जैसे ये ऐलान करना चाहते हो आज के कसम से इल्ला लजीना आमन ये भी छोड़ो खसारी पर नुकसानी पर खुदा से ईमान को वो आगे जो स्वागत देना अमन ही स्वागत है देखा नुकसान अक्सर बोलते हो ईमान विकम होती ताकत पर मुश्किल को लौड़ा होता दे नुकसान के ना व्यवहार बोलते हो दे नुकसान के ना फसारी ना व्यवहार को आम लो ईमान को कर दो ता ईमान क्यों भी का हो मुकम्मल फसाने ना बिना सो दोबारा अमल इस वाले से ना सुनो ये ऐलान हो जाए सुबह के जो सवाले हार दोनों को अमल इस वाले के देखा मनाला अस्तार बस अमल इस वाले जो नूरों अमल को चले अमल के शहर को चले जाए तो यहाँ आया चीज़ का कसर जो है वता आवानु अलम बिरे वतक्वा वला ताआवानु अलम इस्मे वतक्वा देखा वनाला का चीज बोला ताऊन मगर जर कसर जो और का चीज बोला वनाला ताऊन किस जर कसर وتعاونوا على البر والتقوى قال نيكي نس شكرا دون التقوى بحكم الله ستام سيتاون بس ولا تعاونوا على الاسم والعدوان دماغي كتابي ظلم وزيادتي और गुनाह के लश को लाता हूँ अलीस दिने माशरे में मनाला छोवो छोवो मसाइल को ले भावे गुनाह जावे मगर दे गुनाह को लाता हूँ जाल को दे गुनाह को छोवो दे गुनाह को लाता हूँ खाम खाम वास्ता हूँ तो मालिक यार जो समाज से कसर में उस वाला था किताब ताऊन मारे अलग यस में गुनाह रसमला व लगवार गुनाह जाते रसमला जो से थामा बच्चे से मति माशरे नो कसम कसम में गुनाह रसमला वो जो केवल से योगा मदान ताऊ प्यार मगर मजबूर अंधेरे में कोमल देखो मदान नौ के दान ताऊ प्यास अलग देख ले
Я такой. Не кидай сюда, но он такой не скажет. Где на та, такой не скажет. Такой не скажет. Такой не скажет. نام صاحب خدای رسول محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اصحاب صفا اعتکاف نبیوں نے تو نبیوں میں اجتماع بولا اصحاب کرام اور اصحاب صفا نے ستا جان دیا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطاب پہ دیتا جے خطاب دوران خدای رسول اللہ تھوس اصحاب صفا دیو سے ریاضت پہ رہا دیو سے اعتقاد پہ رہا دیو سے چھن گین جے سمبر دین کوئی اسلام کی تقویت بنے اسلام کی ترقی بنے سمبر رسول نے دے پاکستان مشن کوئی کامیابی بنی دعا دن شاپت پی دے اصحاب صفا یو یہ قیادت کو یو یہ رہبنے مولانا متقین حیدر قرار حضرت علی علیہ السلام علیہ السلام یو فری مدی دعوت تس مولانا متقین رفن من عدان سے دبین سلطان الاولیاء ولیو کامی باچا یوں تو دنیا صاحب ولایت ماں معمول ہے ولی ماں معمول ہے دے ولی گامی بادشاہ خسرو چھو سلطان الاولیاء مولائی متقیان علیہ السلام آدم الاولیاء جی آدم الاولیاء سندری بظاہر سمجھوں کو آدم علیہ السلام دے حسین بھانا ابو الحسن خاکی بشر بھان سکھا اور مائی بشر کو بھی بھان آدم جگا مولائی متقیان دے انبیاء گامے آخری خاتم النبیین نے دور پہ دور مقام ولایت یہ بھی اسی لچی کا سر بیوس آدم الاولیاء جی آدم الاولیاء سمجھ ہو مگر سمجھ رسول یہ کسر چکیو انا و علی یوم دن نوری والی وانا علی نور چکی سی جاتی تو خاتم النبیین آدم شنر جغت ایگر پی وقت سام صاحب نبوت یون سب کو جا صاحب ولایت ولی چکی تختی کو بدون پینو مولای متقیان صاحب ولایت تو یعنی یہ تخمات دین تعلیمات سرچشمو عقائد جہاں کو مولای متقیان لکھو یو پری ودوسی مدی روحانی ناروی تس بندی خدا زریت آدم ملت ابراہیم زرن کیوں سے نام وحد گیا لی ویا علی نبی سے محبت یقین مولا علی محبت تو دے مولا علی سے اصحاب سلطی تربیت دنے سلطی سے مولا علی لچے سے دربان اگر مولا علی ولایت بولا مچھسنا پھر ریاضت بولا مچھسنا پھر طریقت نہ حقیقت بولا مچھسنا اور صرف مولا علی شریعت بولا چھسنا ہے یہ صرف شریعت بولا چھس کو پہنچے جزوی دوستان جزوی دور کو چھس کو کلی دور مچھس کو کلی دور دیمیون چیسے دلپی پاہم مولا علی شریعت کا نمبر لگے پاہم مولا علی طریقت نہ حقیقت نہ معرفہ کی نمبر لگے مولا علی سے
واقعي بها مقاين بها جدي واقعي بها مقاين بها مولا علي سے مسجد ارتقاب بها جدي مولا علي محبت مسجد ارتقاب بها مولا علي سے اصحاب اقار اقار بها ارتقاب بها جدي مولا علي محبت مقاين بها علي کا ارتقاب مولا علی دا کلی تو مکمل طور حسن کو تا مت رولنا رے سن چکے چو سنا یاد سن کو ادا بیا مو یو چھس پندر بپی چھس لوسی بے مانو یو جو نا مولا علی دا ضرورت کرتی نا خدا رسول کرتی تو دیکھا اعتقاب دنیں آجے دیئے کراسی مسجد بھی خوش نصیب کن سے آسے اور کراسی یا خوش نصیب کن سے یہ اعتقاب بیخن کنی خدمت دیئے تو اروان کو لے پھرکا صالحہ نیکی نورو عمل صالح عمل صالح کی دی عمل صالح بیخن کن نیکی کے یکی تقوی کے یکی تا عمل صالح نیوی خن کن خسانی یکی دیو دی سحمایت بسوالت دیا اوہ تقوی مقام تقوی کے سوی بفار بس مولای متقین اصحاب سوکی اعتقاب نبیوں میں بھی جلسوں نے جس کتاب کنی دیکھ کتاب دوران مولائے کائنات احمد رسول اللہ اصحاب صفا دلینا دلیس ایت انو رب زلجلالی اکس جمیل بخور خدای رسول اللہ مولائے متقین طرف لتا مولائے متقین اس احمد سیبی سلمان اتانا سلمان سیبی بلانا میادان زندانا بلانا میادان سیبی و رب زلجلال جلو افروز کو تو میں چپنا بیس کافتا خدای رسول قسم کو فمن ارد عیجی رسا مالا کہ دین رسول جبلا سنباؤنو ارادب ما اللہ نے یقول ما اللہ نے یقول تم بین دبی ارادہ پیت دارے حل یجنس ما اہل تصوف اور دو سو کلالا اہل تصوف پہ امرو تصوف ہے زخمہ مندہ کو سوزی مندہ سوزی زخمہ مندہ کو سوزی تک سوزی زخمہ مندہ کو خدای رسول تک صرف مندہ کو تاپیمین سو سوزیاں نے یمبر اگر کہاں اللہ نے یمبر اکی صرف یہ احرار کوئی ہے بیا چکا ہے مولائی متقیان ولایت دے نظر پہ بصیرت دے ولایت کسنس چک بسارت دے تی تو بھی نک پر بسارت دے تا نیازت بیسے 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 نا ذکر بیسے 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 نا بیس نینی نک بکلو یا تو بھی دس نینی نک پر تو میں تو عوام ناسے بسی نباہ دے جو نا بصیرت دے لے مولائی متقیان صاحب ولایت بصیرت کو اگلتانا صوفی من داخل کا دی دنیای قسم قسم رزق و رواز کو لوگا دو قوم بخاری مولائی متقیان سے زمدہ رسولی من داخل تک پہ بزن صوفی تاریخ مجبت ار تصوف و ار بارت آرون تصوف لاحرون شیر دے جویلہ پہلو چھے اتائے توبت و وردہ کو وردہ کو گوپی تال تائی شکانا توبت و خوش نبے کا توبہ بیا کو وردہ کو انتقل سیور بیا کو وردہ کو دین وقام تقوائی کو ہو لے الحمدللہ دین دوست دین اکیلہ روح بیا برائیلہ روح
إيمانا متجزا متقيزا في متقي تعريف مغالب ولا متقين متقي تعريف تصور تصور كلا حرف قام متقي مقالي تقوى إليكم ولهذا عمل السؤال قرآن سے لاجس عمل السؤال جن خسارے میں جن نقصان میں بھی جنہیں اعتقاد پہ لے محترم کو اسلام میں نو جنہیں عبادت چکو یا عبادت بھی نو تمام عمل سوال سان سے یو دیوئی دی عمل سوال بھی مت جگنے چھوہ چھوہ عمل سوال گاما یوئی یو اگر یتنا چھت دو جہاد دینا پھیاک کوئینا حج دینا خموشنا زکاة دینا مین عمال سوال مجموعو تمام عمال سوال چھت پر پی عمال سوال پر جتا یو فنی دین دین اسلام لا مجید سحمہ دین پر تی اعتقاد کو بین یو دے من کو دی دین کو دنیا انشت کی ترقیس ہوں گی نے یہاں تک سید العالمین غسل و تاثرین شاہ زید محمد نوربا سے منتا سے میں سکھا جاری سوں گی اور تی اعتقاد کو سکیور فکر نہ زوار ہو دمیر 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 سوز انہوں نے دوسر بینو ہائی کلوس میں تصور بینو کہا بزرگ چکی اتنا اپنے سکھا جانے مزور کی خوز ظاہری سر ظاہری اقتدار اور باطن اقتدار نیسکے کا خون بھائی سو گو کہ ظاہری بادشاہت تا مدر میونیس یہ بینو اس قدر کوئی عزت کوئی احترام نیم کنی نو پیدا کو نیم گانی کو کوئی مرانی لے دے حسنین فین یا نیدے پھیکن احوان شہدے بیس کتاب الاعتقادیہ شہدے بیس دے حسنین شہدے بیس دے حسنین شہدے بیس خریم انتاب نا سکتا جا دیس دیرین مجھے پاکستان نے سکھو سویمی تاہا جاری قائد اعظم میں تاہا جاری سانسی دیرین صاحب مجھے جنگو نے قائد اعظم میں تاہا سکھا جاری سانسی وہاں دیرین امیر شاہ حمدان پوری دنیا میں شاہ حمدان ایک منتا سکھا مشہور ہے مگر ندان حضرت امیر کبیر سید حمدانی سے تے ہشتے انتہ دا تیری سنسکتہ جاری ہوئے جو گانو ایچو مقام تقوائی کا خلقہ کلو ایچو آمال صالحہ ملی خلقہ کلو تو تمام آمال صالحہ آمال صالح چکے جو چین اعتقاد تو اس اعتقاد میں گوشنوے کا اعتقاد لہوں مبتل کے دور جو تاکیر پر لوازمات کو نشانی لیتا اگر اتنا اول زندہ لیتا اتنا اول رسول پر بخشن پر سنے چاہی فوق ارسوں سے کا ناراض کی ہوتا اتنا اول باقی در سنے گا یہ ہمارے پیدے عبادت بھی کامیاب سو در یہاں دعا میں سنے اتا اول جان چک سنے پر اعتقاد ہوئے اتا ہوں احترام کو جن دولا وگن والدہ محسان کیا اتا ناؤں کا دیکھوز اتا ناؤں کا دیکھوز جو سا عمل سوالے چکتا تا اعتقاب دے عمل کوئی سوچ کسی اعتقاب بیتنا پانچ چوبیس گھنٹے اعتقاب بیس تین دنی بیس چالیس دنی بیس کوئی اتا نا اولا بخشن میں بخشیر بیوتنا میل قیامت اجازت دے آتا ناو ہے وہ ایک آن نوری تاش رہتے ہیں خدا سے چاہاں خیلے رسول کے لئے دونے یہاں شہر کو خودی قابل کنے قابل کنے بیو آتا ہوں احترام کو اینا اعتقاب پیغم کو نہیں پہنچ ہوا یہاں چکے دے
يعني يسر الثقة دليل بالنسبة للنسبة بيخانتو فأني أتنا أولا فوقتو بيخان بين قوزيك وارحمني وارحم كما كما رب يا سبحانه يا الله ما تنزل أخصوص في جيدة أتنا أولا يا مطمئن فأني أتنا أولا رب من سبيع دعا بيا خدا را عبيل بيا فأني أتنا أولا فوقتو كس قدر بالنسبة هو بيتنا هو بيتنا تو اعتقاد ہے انکار کو لے بیو تاکیدی حکم ہے کہ آدم حمل ما بلا ذن اور تھر چکے رہ چکے اعتقاد ہو اگر آدم آو دوسرے کو نکال سکتا کولا فاتحہ بے چو تا دو دشے جو نا اعتقاد کے نام جو تو با بیو پر دن بھی آدم آو لگا دیا اعتقاد لو کو بدوں بھی با فائدہ سنت ہے کہ گورا میں سے اپنی جرموں کی کامی جرموں تو سے نام نہ اعتقاد میں ہو سن بھی سے کو بچس اور صاحب کو اعتقاد لو اعتقاد لو او سے اعتقاد ہو گئے تھوڑا منا سینے کو سٹارٹ بھی سے کھولا دو بس نام نہ دہرہ دل ظاہری سے ہوتا اور یہ نہیں نکلا دہرہ دل باطن میں سے دی دہارت ظاہری نہ دہارت باطنی نصیب وغن گرگا کس قدر خوش نصیب انچو وحد خدا شریک رنے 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 اعلان کے قرآن ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین چھتکی گا اللہ تعالی وحد خدا شریک دہارت ظاہری دہارت باطنی ماہی کلن کے اے خدا کے خدا رب کی تے عمل کو غائب چھو اے دکار دے تو یہ بات نا جو نیتا شکر ایتا پر کرنی اس پر تی شکر لکھ سے قدر کو لئی شکر تو نا عددان نا کو خدا میں شکر بیس نا شکر مدار بندہ سونا میں شدر کتابت میر پر بھی نعمت کنی نو پھل کی بر تظاہر بے شمار چلدے بے صحت تو صحت چلدے عبیت تو عبیت چلدے مال تو مال چلدے دولت تو دولت چلدے دین پر تقبیل تو دین تقبیل چلدے قیامت کو تو قیامت کو چلدے کیا ہم چیز زیادہ چلدے آپ مانے یا نہ مانے دیوی کر دین چار سال تھا کراچی نو اعتقاد میں الحمدللہ بردلیش یا اعتقاد ہی برکت لا کراچی ماحول کو خوشگوار ہوئے گا میون نام نبی مطبع بیچینی کے پھر دکھا اس کے لئے اس کے لئے سے نظر ایک اثر پر چیئے ٹیکسی یوں کی نہ ٹیکسی گاڑی والوں کے سے نظر ایک اثر گاڑی والوں سے پسنجر پر سے نظر ایک اثر لیکن یہ نظر جانو مال نہ تحفظ میں پر الحمدللہ رب جلال رب میں اس بھی عمال سوالے دن بھی کنا تین قائم سوم ہی نے دلیم کراچی کتاب کو امانی طرف لہوں نے سکونی طرف لہوں نے خوشحالیوں مجھے بھی جو خوشبوار محبوب چک پیدا ہوئے صلاة شکر عبادت دین و چیر تو وہ سو وزو دیکھ اس کے بعد میں دیکھ سکی تصویر و تحلیل قرآن اعلان بیس یا ایوہ الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا لے صاحب ایمان کی کلام ما مامو ذکر دو ذکر کثیر بیس فاذکروا اللہ ذکرا کثیرا کلام اللہ تعالی و احمد اللہ صدیقی ذکر کثیر بیسنا اللہ کو تفہمون کتالا کامیابی حاصل کیا دنیای سم کامیابی آخرت سم کامیابی کامیابی حاصل کیا دی کامیابی حاصل ہوئے ذکر کو غالب اعتقاد ہی ہو لے اعتقاد ہی اقسام ہے بے شمار اقسام ہے تیرے اعتقاد ہی اقسام کو لینا سوینو ایک سر کے بعد ایک لگ جو بھی صدا خدای تصویر دری سوینو دو پر کم دری سوینو دو پر دری مختصر دری اگر سیر بھی اسم کو لمبا ہے تو
قرآنی سورہ کا اعتکاف ہے. یہ سنتے اللہ اللہ یا اللہ یا اللہ پہ کتا اعتکاف ہے, اللہ نتی بھی کتا ہے, یا حکور تے کتا اعتکاف ہے, قرآنی چھوہ چھوہ سورہ کا اعتکاف ہے. تاکہ اعتکاف رہنے نہ رہنے نہ روح رہنے نہ چپ پچھے خوش قسمت کو نہ دوئے حیات جاودانی کو لیے کا نصیب سو خوشیر کو مشیر عوام کیوں پڑی احبابی کیوں کھول کھلے رسم و رواج مطابق کو کھلے آخری آرامگاہ کو یہ حوالہ میں قبر بھی پھائی مگر کو زندہ پھر آتی کا زندہ پہ بے تو معمولی کا زندہ پہ عالم ملکوت زندہ پہ عالم جمروت زندہ پہ بے تو آج عظیم کا زندہ پہ عالم ملک زندہ پہ تو عالم ناموت زندہ پہ روحانی تمام عالم کے لیے بار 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 اعتکاف ہے. یہ اعتکاف کو لیتا ہے میں روح کو کاما تے عالم حقاب پر گئے جو یوں بھی عبدالچین یام یعنی روح کو عالم ملکوتی یوں بھی عالم ملکوتی جمروتی یوں یا جمروتی عرص عظیم کے یوں بھی عالم عرص عظیم کے بارے تو یوں بھی شیطانی سے ہزار قسمی بہانہ ہزار قسمی وسوسہ پیدا میں کو اعتکاف نہ تھن ہو چکی اعتکاف نہ تھن نہ رہتی عجیب نعمت کو خدا سے شرطے میں تو سور دے اعتکاف تیس رشیس کا کوشش میں میں کو جتا ہے دیر روزو سمگائی چو اعتکاف کہ اگلے سوالے سے اعتکاف یوں گھری تینوں کوشنگوں کا چیوں وضو تو عبادت توبہ تو عبادت چھے یوں تمام انبیاء کو نہیں مشن کو سائن کا تمام اولیاء کو نہیں مشن کو سائن کا تی انبیاء نہ اولیاء کو نہیں مشن کو خدا تک تھوڑ میں اتنی دیئے قیمتی سرمایو پتا رتین چار سو سال منقضی سون سکر دو پردہ کے غیبی سون مگر دینے ہستے سے خبری پیدا سو رب جو جلال پیدا بس خانے سے تیس طور پر بھی انبیاء نہ اولیاء کنی تعلیمات کو زندہ میں سے ادا تک کھوچو کنی پیغام پوچھے تیری بابتی نے پیغام میں انبیاء کنی پیغامی اولیاء کنی پیغامی دے پیغام کو ادا تک کھوچو کھل کو امید رحمت اللہ علیہ کنی میں اپنے ادا تک پیغام سن سکو دوا میں توبہ دوا تسکے دوا میں وزو بس تیرے سوچ کی سے ہمیشہ مجھے کا دکھ ہمیشہ ذکر کا دکھ رہا ہے ہمیشہ توبی کا دکھ دکھ نہ رہے دینے کنشید پیغام کو فسے مکس نحمل افلان دی خدا حیدہ دیتے واہ خیر قلمے تمام اولیاء کو نمیسے عقیدہ دیتے تمام انبیاء کو نمیسے عقیدہ دیتے قرآن مجید نمیسے عقیدہ دیتے اللہ تعالیٰ وقت خدا شریف نمیسے کل محبت دیتے یہ سن کو چاہیے یہ سن کو چاہیے جگہ پہ یہ قرآن مجید دے اللہ نے ان نماکن دائن اقار کم صلاة میں کتانا یہ کوئی سبزی کتان سے کو قائم کرسا الحمدللہ وہ میں کیا قدر جمال پر جسے قائم ہوا ایک وہ اعتکاف تو خدا ذات کو تیمی سننا یہ کوئی سن پہن کیا کو قائم کرسا تین ایک کتان اعتکاف ہے تا سنت سنت ہی ہے کون تھا تین ایک سال سے کمی بیشے میں تو اعتکاف ہونے میں یا سنت بے غن کو لی حضی مائی جدی رسول اللہ فقط عطا اللہ سوچ کے سامن رسولی اعتاق بیسنا لی اور زخم
يقينا قضاء الله وحده لا شريك له من يده دي سنت تو سنت کا ہے یہ ہمارے سوال ہے تعال نواہر مکسر لا یزال الارض یتقرب الیہ بالنواہر کہا بندے تک اللہ کا کھول میں جب تک وہ بکثرت نواہر میں سکتا زیر بیٹھے بکثرت نواہر کو میں ذکر دیا اللہ تک کھول میں پی یہ عمال کو میں ذکر دیا یہ ہمارے سوال ہے سنت کا ہے روزو تمام اعمال صالح سے موجود